والعاقبة للمتقين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وأهل بيته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. سبحان الله. وإن الله تعالى عز وجل قال في شأن حبيبه مخبرا وأميرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الله صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد، بارك وسلم وصلي عليه. محترم حضرات، میرے ساتھیوں، دوستوں، بزرگوں، علماء کرام، برادران اہل سنت و شائخ نظام، پیارے پیارے بھائیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ آج ہماری حاضری پھر سے کافی عرصے کے بعد، اللہ تعالیٰ آپ کا ڈاکٹر صاحب کو نہیں دیکھ رہا، والد صاحب کو نہیں دیکھ رہا، پرانے ساتھی دعوت پہنچی مگر وہ خود نہیں پہنچے، دیکھو بچے جرمانہ. میرے بھائیو، اقبال کئی لوگ غیر حاضر ہیں، میرے بھائیو، اللہ رب العالمین بار گیا جس قدر شکر ادا کیا جاتا ہوں، پھر سے اس باب کا تک ہمیں حاصل ہو. آج ہمارے سید سلیم صاحب کی پیر مرشد کے صاحب زیادہ تشریف فرما ہے، دعا ہے اللہ رب العالمین ان کی عمر میں، صحت میں، زندگی میں بہت برکت عطا فرمائے، اور ان کی مشائی کا فیضان ہمیشہ ان سے جاری و ساری رکھے. یعنی بھائیوں، اگر بزرگوں کی اولاد ان کے نقش قدم پر ہوگا، اس سے بہتر اور کیا چاہیے؟ بس رب کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت پر قائم رکھے. پیارے بھائیوں، آنے میں تاخیر مگر جانے میں تاخیر نہیں ہوتی. ایک کام تو ہو گیا نا، ذرا اور تھوڑا سا جانے میں ان شاء اللہ تاخیر نہیں ہوگی، ان شاء اللہ ہم وقت پر نکلیں گے، مگر چند باتیں پیش کرنی ہوئی، پیش کرتا ہوں آپ کے اندر، قبول فرمائیں گے. آج ہم اس موضوع کو چھیڑنے لگے ہیں، انتہائی حساس موضوع ہے. اس موضوع پر مختلف طریقے سے میں نے کلام کیا ہے، سبحان اللہ. کبھی کسی نے حد سے بولا ہوں، کبھی کسی نے حد سے بولا ہوں، اور آج اس موضوع پر دوسرے انداز میں کلام کرتا ہوں. وہ کیا ہے؟ وہ یہ کہ اللہ رب العالمین مشرک کو کبھی بھی معاف نہیں فرمائے گا، شرک کو نہیں معاف فرمائے گا،
اس کے علاوہ جس کو بھی اس سے کم جو کام ہے اس کو جس کو چاہے گا وہ کرے. پیارے بھائیو مجھے تھوڑی سی تمہید باندھنی ہے اس کام کے لیے جو بات میں عرض کرنے لگا ہوں, مجھے تھوڑی سی تمہید پیش کرنی ہے اور وہ تمہید یقیناً آپ نے ہم سے کئی مرتبہ سنی ہوگی, لیکن جب تک میں اس تمہید کو بیان نہیں کروں گا میری بات کا رب نہیں بنے گا اور آپ کے ذہن میں میری بات بیٹھے گی نہیں کہ میں عرض کیا کرنا چاہتا ہوں. اس لیے ضروری ہو گیا کہ میں وہ گزری ہوئی بات کو ایک دفعہ دوبارہ دوہرا دوں تاکہ آپ کا ذہن کلیئر ہو جائے اور آپ اپنے طور پر میری بات کو سمجھنے لگے اور آپ پھر خود فیصلہ کریں گے کہ حق کیا ہے اور باطل کیا ہے. بات یہ پیارے بھائیوں کہ ہمارا ہی مسلک, ہم اہل سنت و جماعت, ہمارا ہی مسلک دراصل سچا ہے, صحیح ہے اور ہمیشہ والا ہے. ہم کوئی نئے لوگ نہیں, ہم ہی لوگ پرانے ہیں. سبحان اللہ. اور اس کے ہمارے پاس بے شمار دلائل ہیں. ایک دلیل ایسی ہے جو ہر عام و خاص شخص کو سمجھ میں آ جاتی ہے بڑی جلدی سے, وہی دلیل پیش کر کے پھر میں اپنی بات کو آگے چلانے کی کوشش کروں گا. سبحان اللہ. سبحان اللہ. سبحان اللہ. وہ دلیل یہ ہے کہ آپ غور فرمائیں جہاں پر بھی مسلمان آباد ہیں, ہر جگہ پر مسلمانوں نے اپنے بزرگوں کے مزارات اور قبے بنائے ہوئے ہیں, ہر جگہ پر بنے ہوئے, اس کا کوئی امکان نہیں. آپ پاکستان میں دیکھ لیجیے, داتا گنجکاری ہجیری, بابا فرید الدین گنج شکر, بہاؤدین زکریا متانی, شاہ رکنی عالم, شاہ عباس قلندر. پیارے بھائیو آپ انڈیا میں نکل جائیے, خواجہ غریب نواز, علاؤالدین صابر کلیری, نظام الدین اولیاء, بے شمار مزارات انڈیا کے ان گنت. پیارے بھائی آپ ڈھاکہ میں آ جائیں, چاٹگام میں آ جائیں, بے شمار مزارات, خواجہ غریب نواز کے بڑے صاحبزادے کا مزار ڈھاکہ میں ہے وغیرہ وغیرہ. آپ یہاں سے جنابی علی آپ عراق میں پہنچ جائیے, خواجہ حضور غوث اعظم, امام اعظم, امام موسیٰ قاضی, جنید بغدادی, سری سقدی, بحر الدانا, شیخ شبلی, معروف کرتی, نجم اشرف شریف, حضرت علی, کربلا مولانا امام حسین, حضرت عبر. بصرہ میں آ جائیے, امام حسن بصری. پیارے بھائیو آپ اسی طرح جمن میں آ جائیں, شام میں آ جائیں, بے شمار. آپ اردن میں آ جائیے, سیدنا ابو عبیدہ بن جراح صحابی رسول. پیارے بھائیو حضرت بلال, حضرت زینب, میں کیا عرض کروں, حضرت ابن عربی. پیارے بھائیو یہ بے شمار مزارات سارے عالم اسلام میں پھیلے ہوئے ہیں اور ان کے گنبد موجود ہیں. دور کہاں جاتے ہیں, ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک سرکار مدینہ کا سبز گنبد, ہمارے دل کا سرور اور روح کا چین سرکار مدینہ کا گنبد مبارک. یہ جو ہزار ہزار سال پرانے گنبد بنے ہوئے ہیں یقیناً یہ کسی مسلک کی حقانیت کا منہ بولتا ثبوت ہے. یہی مسلک پرانا ہے, یہی مسلک ہمیشہ والا ہے, اور سعودی عرب سے جو پرانے پاک